बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अमेज टीवी के प्यारे से नाजरीन को हम अपने चैनल में खुश आमदीद कहते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। दोस्तों, वफात से 3 रोज कबल जब नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मुल मोमिनीन हजरत मैमूना रदियल्लाहु ताला अन्हा के घर तशरीफ फरमा थे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी बीवियों को जमा करो। तमाम अज़वाज मुतहरात जमा हो गईं तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त किया कि तुम सब मुझे इजाजत देती हो कि बीमारी के दिन मैं आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के यहाँ गुजार लूं। सब ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, आपको इजाजत है। फिर आपने उठना चाहा लेकिन उठ ना पाए तो हजरत अली इब्न अबी तालिब और हजरत फजल बिन अब्बास रदियल्लाहु ताला अन्हुमा आगे बढ़े और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहारे से उठाकर सैयदना मैमूना रदियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे से सैयदा आयशा रदियल्लाहु ताला अन्हा के हुजरे की तरफ ले जाने लगे। उस वक्त सहाबा कराम ने इस हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस बीमारी और कमजोरी के हाल में पहली बार देखा था। वो घबरा कर एक दूसरे से पूछने लगे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या हुआ। चुनाचे असहाबा मस्जिद नबवी में जमा होना शुरू हो गए और मस्जिद शरीफ में एक रश हो गया। हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पसीना शिद्दत से बह रहा था। हजरत आयशा रदियल्लाहु अन्हा फरमाती हैं कि मैंने अपनी जिंदगी में किसी का इतना पसीना बहते न देखा और फरमाती हैं मैं रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक को पकड़ती और उसको चेहरे अक़दस पे फेरती, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हाथ मेरे हाथ से कहीं ज्यादा मोहतरम और पाकीज़ा था। मजीद फरमाती हैं कि हबीब खुदा से बस ये विर्द सुनाई दे रहा था, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। बेशक मौत की भी आपने सख्तियां हैं। इसी असना में मस्जिद के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बीमारी के बारे में खौफ की वजह से लोगों का शोर बढ़ने लगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दरियाफ्त फरमाया, ये कैसी आवाजें हैं? अर्ज किया गया, अल्लाह के रसूल, ये लोग आपकी हालत से खौफजदा हैं। इरशाद फरमाया कि मुझे इनके पास ले चलो। फिर उठने का इरादा फरमाया लेकिन उठ न सके तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर 7 मुश्कीज़े पानी के बहाए गए। तब कहीं जाकर कुछ अफाका हुआ तो सहारे से उठकर मिंबर पर लाया गया। दोस्तों, ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा था और आखिरी कलिमात थे। फरमाया, ए लोगों, शायद तुम्हें मेरी मौत का खौफ है। सबने कहा, जी हाँ ए अल्लाह के रसूल। इरशाद फरमाया, ए लोगों, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह दुनिया नहीं, तुमसे मेरी मुलाकात की जगह हौज़े कौसर है। खुदा की कसम, गोया कि मैं यहाँ से उस हौज़े कौसर को देख रहा हूँ। ए लोगों, मुझे तुम पर तंगदस्ती का खौफ नहीं, बल्कि मुझे तुम पर दुनिया की फरावानी का खौफ है कि तुम इसके मामले में एक दूसरे से मुकाबले में लग जाओगे, जैसे कि तुमसे पहले यानी पिछली उम्मतों वाले लग गए, और ये दिन या तुम्हें भी हलाक कर दे जैसा कि उन्हें हलाक कर दिया। फिर मजीद इरशाद फरमाया कि ऐ लोगों, नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। नमाज के मामले में अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो, यानी अहद करो कि नमाज की पाबंदी करोगे और यही बात बार बार दोहराते रहे। फिर फरमाया, ऐ लोगों, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो, औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। मैं तुम्हें औरतों से नेक सुलूक की वसीयत करता हूँ। मजीद फरमाया कि ऐ लोगों, एक बंदे को अल्लाह ने इख्तियार दिया कि दुनिया को चुन ले या उसे चुन ले जो अल्लाह के पास है, तो उसने उसे पसंद किया जो अल्लाह के पास है। इस जुमले से हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद कोई ना समझा, हालांकि उनकी अपनी जात मुराद थी। दोस्तों, जबकि हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु इस जुमले को समझकर ज़ारो क़तार रोने लगे और बुलंद आवाज से गिरिया करते हुए उठ खड़े हुए और पुकारने लगे, हमारे बाप दादा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे कुर्बान, हमारी माएँ आप पर कुर्बान, हमारे बच्चे आप पर कुर्बान, हमारी मालो दौलत आप पर कुर्बान। रोते जाते हैं और यही अल्फाज कहते जाते हैं। सहाबा कराम नागवारी से हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु अन्हु को देखने लगे कि उन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात कैसे कता कर दी। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू बकर का दिफा इन अल्फाज में फरमाया, ऐ लोगों, अबू बकर को छोड़ दो कि तुम में से ऐसा कोई नहीं कि जिसने हमारे साथ कोई भलाई की हो और हमने उसका बदला न दिया हो, सिवाय अबू बकर के, जिसका बदला मैं न दे सका, उसका बदला मैंने अल्लाह ताला पे छोड़ दिया। आखिर में अपनी वफात से कबल मुसलमानों के लिए आखिरी दुआ के तौर पर इरशाद फरमाया, अल्लाह तुम्हें ठिकाना दे, तुम्हारी हिफाजत करे, तुम्हारी मदद करे, तुम्हारी ताईद करे। और आखिरी बात जो मिंबर से उतरने से पहले उम्मत को मुखातिब करके इरशाद फरमाई वो ये कि ऐ लोगों,
قیامت تک آنے والی میری ہر ایک امتی کو میرا سلام پہنچا دینا۔ دوستوں، پھر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو دوبارہ سہارے سے اٹھا کر گھر لے جایا گیا۔ اسی اثناء میں حضرت عبد الرحمن بن ابی بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خدمت اقدس میں حاضر ہوئے۔ ان کے ہاتھ میں مسواک تھی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کو دیکھنے لگے مگر شدت مرض کی وجہ سے طلب نہ کر پائے۔ چنانچہ سیدہ عائشہ رضی اللہ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھنے سے سمجھ گئیں اور انہوں نے حضرت عبد الرحمن سے مسواک لے کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دہان مبارک میں رکھ دی، لیکن حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسے استعمال نہ کر پائے تو سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے مسواک لے کر اپنے منہ سے نرم کی اور پھر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو لوٹا دی تاکہ دہن مبارک اس سے تر رہے۔ آپ فرماتی ہیں آخری چیز جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیٹ میں گئی وہ میرا لعاب تھا، اور یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مجھ پہ فضل ہی تھا کہ اس دن وصال سے قبل میرا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا لعاب دہن یکجا کر دیا۔ دوستوں، ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا مزید ارشاد فرماتی ہیں پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی فاطمہ رضی اللہ عنہا تشریف لائیں اور آتے ہی رو پڑی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی جگہ سے اٹھ نہ سکے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا کہ جب بھی حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ عنہا تشریف لاتی، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ان کے ماتھے پہ بوسہ دیتے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے کان میں کوئی بات کہی تو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا اور زیادہ رونے لگی۔ انہیں اس طرح روتا دیکھ کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پھر فرمایا اے فاطمہ قریب آ جاؤ۔ دوبارہ ان کے کان میں کوئی بات ارشاد فرمائی تو وہ خوش ہونے لگی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد میں نے بی بی فاطمہ رضی اللہ عنہا سے پوچھا تھا کہ وہ کیا بات تھی جس پہ رو پڑیں اور پھر خوشی کا اظہار کیا تھا۔ سیدہ فاطمہ رضی اللہ عنہا کہنے لگیں کہ پہلی بار جب میں قریب ہوئی تو فرمایا فاطمہ میں آج رات اس دنیا سے کوچ کرنے والا ہوں جس پر میں روئی۔ جب انہوں نے مجھے بے تحاشا روتے دیکھا تو فرمانے لگے فاطمہ میرے اہل خانہ میں سب سے پہلے تم مجھ سے آ کر ملو گی، جس پر میں خوش ہو گئی۔ حضرت بی بی عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے سب کو گھر سے باہر جانے کا حکم دے کر مجھے فرمایا عائشہ میرے قریب آ جاؤ۔ حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہاتھ آسمان کی طرف بلند کر کے فرمانے لگے مجھے اعلیٰ و عمدہ رفاقت پسند ہے۔ میں اللہ کے انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین، شہداء اور صالحین کی رفاقت کو اختیار کرتا ہوں۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا فرماتی ہیں میں سمجھ گئی کہ انہوں نے آخرت کو چن لیا ہے۔ جبرائیل علیہ السلام خدمت اقدس میں حاضر ہو کر عرض کرنے لگے یا رسول اللہ ملک الموت دروازے پہ کھڑے اندر آنے کی اجازت چاہتے ہیں۔ آپ سے پہلے انہوں نے کسی سے اجازت نہ مانگی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جبرائیل اسے آنے دو۔ ملک الموت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں داخل ہوئے اور کہا السلام علیکم یا رسول اللہ، مجھے اللہ نے آپ کی چاہت جاننے کے لیے بھیجا ہے کہ آپ دنیا میں رہنا چاہتے ہیں یا اللہ تعالیٰ کے پاس جانا پسند کرتے ہیں۔ فرمایا مجھے اعلیٰ و عمدہ رفاقت پسند ہے۔ دوستوں، ملک الموت حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سرہانے کھڑے ہوئے اور کہنے لگے اے پاکیزہ روح، اے محمد بن عبداللہ کی روح، اللہ کی رضا و خوشنودی کی طرف روانہ ہو، راضی ہو جانے والے پروردگار کی طرف جو غضبناک نہیں۔ دوستوں، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا فرماتی ہیں پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ہاتھ نیچے آ گیا اور سر مبارک میرے سینے پہ بھاری ہونے لگا۔ میں سمجھ گئی کیا حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وصال ہو گیا ہے۔ مجھے اور تو کچھ سمجھ نہیں آیا، سو میں اپنے حجرے سے نکلی اور مسجد کی طرف دروازہ کھول کر کہا کہ رسول اللہ کا وصال ہو گیا۔ دوستوں، مسجد آہوں اور نالوں سے گونجنے لگی۔ ادھر حضرت علی کرم اللہ وجہہ الکریم جہاں کھڑے تھے وہیں بیٹھ گئے، پھر اٹھنے کی طاقت تک نہ رہی۔ ادھر عثمان بن عفان رضی اللہ تعالیٰ عنہ معصوم بچوں کی طرح ہاتھ ملنے لگے۔ دوستوں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تدفین کر دی گئی۔ بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں تم نے کیسے گوارا کر لیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرے پر نور پر مٹی ڈالو۔ پھر کہنے لگی ہائے میرے پیارے بابا جان کے اپنے رب کے بلاوے پہ چل دیے، ہائے میرے پیارے بابا جان کے جنت الفردوس میں اپنے ٹھکانے کو پہنچ گئے، میرے پیارے بابا جان، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ دوستوں،
یہ ہمارے پیارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے آخری ایام آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی رحلت تک کے تھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے فرمودات اور قرآن مجید کی جیتی جاگتی مثال تھے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنی نوع انسان پر جو احسان کیا وہ اللہ تعالیٰ کے حکم کی تعمیل ہے، اور اللہ تعالیٰ ہی اپنے محبوب ترین پیغمبر کا رحلت کے بعد محافظ و امین ہے۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو گزارش ہے کہ آپ ہمارے چینل امیز ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کریں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو پریس کریں تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلومات اور ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ہماری ویڈیو کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفظ و امان میں رکھے، آمین۔